السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈاکٹر مجاہد اکمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بیبی نوز سیرپ کے بارے میں ریویوز کریں گے۔ اس کا طریقہ استعمالات کیا ہیں، کن مسائل میں استعمال کیا جاتا ہے، ساری ڈیٹیل ہم آپ کو دیں گے۔ سب سے پہلے اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اب اس کے بیسک انٹرو کی طرف آتے ہیں تو اس کا یہ ہے کہ بیبی نول اس کا برانڈ نیم ہے، جو ہر فارمیسی سے میڈیکل سٹور سے آپ کو یہ بیبی نول نام لے کے مل جائے گی۔ یہ سیرپ جو بچوں میں خشک کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور اس کو جو کمپنی بنا رہی ہے وہ ہے ووڈ ورڈز، ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے جو کافی عرصے سے یہ چل رہی ہے۔ کریب واٹر وغیرہ ہوتے ہیں، نو نہال وغیرہ یا ارگ شیری وغیرہ ہوگی، وہ وہی کمپنی ہے جو یہ بھی بنا رہی ہے بیبی نول کو، ووڈ ورڈز کمپنی۔ اب اس کے بینیفٹ اور یوزز کی طرف آتے ہیں تو اس کے بینیفٹ یہ ہیں کہ بچوں میں خشک کھانسی کا ہو جانا، کھانستے الٹی آ جانا، کھانستے ہوئے منہ نہ ملنا، یعنی کہ کھانستے ہی رہنا، لگاتار کھانسی ہی رہنا، رات کو کھانسی رہنا، بچہ سین سے سکون سو نہیں پاتا، تو ایسے معاملات کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک اور بات کہ یہ ہے کہ ہم اوور دی کاؤنٹر میڈیسن 2 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے نہ لیں۔ مثلا ایسے کہ ہم جاتے ہیں کہ سٹورز والوں کو کہتے ہیں بھائی جان ایسے ہے، یہ معاملات ہیں، یہ کھانسی ہے، یہ ہے تو یہ دوائی دے دیں، نہیں، اس طرح نہیں کریں۔ آپ پراپر پیڈز ڈاکٹر کو چیک کرائیں، اس کے بعد جو دوائی ریکمینڈ کریں ایج کے مطابق، کس طرح ڈوز کرنی ہے، کس طرح استعمال کرنا ہے، تو وہ جیسے بتائیں ویسے استعمال کریں۔ ایسے اوور دی کاؤنٹر میڈیسن نہ لیں، کاؤنٹر سے جا کے فارمیسی سے جا کے ایسے لے آتے ہیں 2 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے، اس طرح نہ کریں۔ اس طرح یہ ہے کہ کوئی آپ کے بچے کو سائیڈ ایفیکٹ یا نقصان وغیرہ ہو سکتا ہے۔ اب اس کے طریقہ استعمالات کی طرف آتے ہیں۔ یہ ویسے تو یہ کھانسی وغیرہ خشک کو بچوں میں کنٹرول کرنے کا استعمال ہوتے ہیں، بڑوں میں بھی استعمال ہو سکتی ہے، 2 چمچ 3 ٹائم استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 سال سے زیادہ عمر کے بچوں میں 1 چمچ 3 ٹائم استعمال کریں، انشاءاللہ جلد ریکور ہو جائے گا۔ اب اس کے استعمال کرتے ہوئے ایسے امراض والے پیشنٹ جو ہیں وہ استعمال نہیں کر سکتے، جن کو کڈنی پرابلم ہے، دمے کا مسئلہ ہے، یا لیور پرابلم ہے، ڈیزیز ہے، یا کوئی اور ڈیزیز ہے، تو اس سے یہ ہے کہ آپ پہلے ڈاکٹر سے ریویو کر لیں وہ کیا کہتے ہیں، اس کے بعد آپ استعمال کرنا شروع کریں، انشاءاللہ جلد ریکور ہو جائے گا۔ بچوں میں استعمال کریں۔ اور اب جیسے سردیاں وغیرہ چل رہی ہیں، بچوں میں انڈے دیں، انڈے میں جو زردی ہوتی ہے وہ بچوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے، وہ کھلائیں۔ اور اگر کھانسی وغیرہ کنٹرول نہیں ہو رہی، پھر آپ یہ ہے کہ آپ شاہد وہ لیں، اس کو ایسے نہ کھلائیں بلکہ اس طرح کھلائیں کہ ہلکا نیم گرم پانی ہو اور اس میں محلول ہو جائے، ڈیلیوٹ ہو جائے شاہد، تو وہ اس کو پلائیں، انشاءاللہ جلد ریکور صحت بھی ہے اور ریکور بھی ہو جائے گا، سردی بھی ختم ہو جائے گی۔ اس طرح یہ ہے کہ جو بچے بار بار بیمار ہو جاتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ قوت مدافعت کم ہونے کی وجہ سے بیمار ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ شہد وغیرہ استعمال کریں گے اس سے یہ ہے کہ بچے کی صحت تندرست رہے گی، صحت مند رہے گا، کوئی بیماری نہیں ہوگی اور آپ بھی پریشان نہیں رہیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔